कितनी स्कूल बिल्डिंगें बनी, अस्पताल बने, दूसरे जो महकमा जात है उनके दफ्तरों में कितने लोगों के मसले जो हैं वो हल हो जाते थे। आज सब जो है सारा काम पिछले 9 साल से ठप पड़ा है। यहाँ इस वक्त असेंबली का इलेक्शन के बारे में आप सुनते होंगे, हमारी लीडरशिप, कोई किसी भी पार्टी की लीडरशिप हो, चाहे वो नेशनल कॉन्फ्रेंस की लीडरशिप हो, चाहे वो पीडीपी की लीडरशिप हो, चाहे वो कांग्रेस की लीडरशिप हो, हर एक ये मुतालबा करते हैं कि भाई यहाँ इलेक्शन कराए। 2019 के बाद कई दफा यहाँ बीजेपी की तरफ से ये कहा गया कि भाई इलेक्शन जो है बहुत जल्द होगा, मगर उनको ये पता है कि पिछले 9 साल में उन्होंने रियासत जम्मू और कश्मीर के लोगों के साथ कितना इंसाफ किया है, कितने काम किए हैं, कितना लोगों को अपने तरफ खींचा है। जो उन्होंने 2014 में एक नारा दिया था, बदलाव का नारा दिया था, और ये इंसानी फितरत है। लोग समझते हैं कि भाई मौजूदा हुकूमत जो है शायद इसने हमारे काम नहीं किए, जो हम चाहते थे वो काम मौजूदा हुकूमत ने नहीं किए हैं, लिहाजा इस वक्त जो है बड़ी बड़ी बातें हो रही है। बदलाव का एक नारा चला, लोगों ने कहा कि शायद हमारे घर जो है वो सोने के अब बन जाए, मगर आहिस्ता आहिस्ता जब वो लोग हुकूमत में आए तो उन्होंने दिखाया जो पुरानी सरकारों में जो स्कीमें थी, चाहे वो रहबर तालीम स्कीम थी, चाहे वो रहबर खेल स्कीम थी, चाहे वो रहबर सेहत स्कीम थी, चाहे गरीब लोगों के लिए नरेगा था। नरेगा एक ऐसा कानून बना था कि भाई हर घर में जो है रोटी पकनी चाहिए। नरेगा का कंसेप्ट ये था कि भाई हर घर को रोजगार मिलना चाहिए। उसमें अगर थोड़ा बहुत तामीर और तरक्की का काम भी होगा, मगर ये इंश्योर, ये कानून बना था कि भाई ये हर घर में जाएगा ताकि उसका चूल्हा जले। मुझे बताइए आज 9 साल में उस नरेगा का क्या हाल हुआ? कहाँ 25,000 तक हमने पहुंचाया था। और जिस घर में बेरोजगार होता था उसको एक अलहदा हम जॉब कार्ड देते थे, ताकि इसके भी बच्चे हैं, इसकी भी घरवाली है, चलो जब तक इसको सरकारी कहीं कहीं मुलाजमत का कुछ बन जाए, फिलहाल इसी से ये काम चलाएगा। शायद एक एक घर में 3-3 जॉब कार्ड थे और लोगों का इतना फर्स्ट क्लास गुजारा होता था, कोई अंदाजा नहीं। उसके साथ साथ राशन आपके इलाकों में 13 किलो के हिसाब से मिलता। कई लोग चिढ़ते थे, जो आज आपके वकील यहाँ बने हैं। असेंबली में उन्होंने कहा कि भाई ये जो कुछ इलाके हैं, पाडर, दक्षिण, मड़वा, वड़वन, ये क्या कुछ स्पेशल लोग हैं? इनको कैसे आपने 13 किलो के हिसाब से जो है वो राशन देते हैं? बहरहाल नेशनल कॉन्फ्रेंस की लीडरशिप को पता था कि ये ऐसे इलाके हैं जहां साल में एक बार फसल बनती है, और कभी कभी जब खुशक साली हो जाती है वो फसल भी नहीं बनती। उन तमाम चीज़ों को लीडरशिप शेर कश्मीर से लेकर फारूक साहब से लेकर किजलू साहब से लेकर उमर अब्दुल्ला तक इन इलाकों में फिरे हैं, इन इलाकों में टूर किया है। उनको ये एहसास था कि ये बहुत गरीब लोग हैं,
لہذا ان کو جو ہے جو دوسرے شہری آبادی کے لوگوں کو جو ہم دیتے ہیں ان کو اس کو اسپیشل ہونا چاہیے، اور یہ بہت سارے لوگوں کو برداشت نہیں ہے۔ اس میں آپ کے لوگ بھی ہیں، یہاں مڑوا کے لوگ بھی ہیں جو یہاں راشن کھاتے تھے اور وہاں جا کر سیکٹری پہ شکایتیں کرتے تھے کہ نہیں وہاں تو بہت زیادہ راشن آپ نے رکھا ہے اچھا سا گاؤں دکھا من میں راشن اشوت کا ایک وقت آیا آپ لوگوں کے بی پی ایل بھی کاٹے، آپ لوگوں کے انپورنا انتودیا بھی کاٹے، اس کے بعد پھر جب بدلاؤ کا نعرہ لگا انہوں نے تو بیڑا ہی کر رکھا، انہوں نے آپ کو 5 کلو پہ 5 کلو پہ پہنچا، ایک طرف سے 5 کلو فری راشن بی پی ایل والوں کو دیتے ہیں، ایک طرف سے 10 کلو جو ہے 25 کے حساب سے آپ کو 35 کلو راشن 196 روپے کا ملتا تھا، آج آپ کو فری بھی اور 10 کلو جو ہے 250 روپے کلو۔ کہاں گیا وہ 13 کلو، کہاں گیا؟ میں کہتا ہوں خون کے آنسو آج وہ غریب لوگ جو ہے، یتیم لوگ جو ہے، جو مفلس لوگ ہیں ان علاقوں کے، وہ روتے ہیں، کوئی چارہ نہیں ہے۔ مجھے کل ایک آدمی ملا اور اس نے کہا میرے گھر میں اگلے 4 مہینے کے لیے کچھ نہیں۔ آپ کے سرپنچ صاحب جو ہیں یہ آزاد صاحب، یہ ابھی پچھلے دنوں اس کو عادت ہے، یہ بڑے بڑے افسروں کے پاس جاتا ہے، کہتا میں نے سوچا کہ یار میں کیوں نہیں چیف سیکرٹری کے پاس جاؤں اور اس علاقے کی راشن کی بات کروں۔ وہ کہتا ہے کہ میں حیران ہو گیا جب میں نے مطالبہ کیا کہ بھائی 13 کلو راشن، ہم کو کبھی کبھی فری راشن بھی ملتا تھا یہاں سب کو، بی پی ایل بھی اے پی ایل والوں کو بھی، چیف سیکرٹری صاحب کو ایڈیشنل راشن بھیج دیجئے۔ چیف سیکرٹری صاحب کا یہ بیان، وہاں سے یہ جواب تھا کہ بھائی سرپنچ صاحب بات سنو، جو 5 کلو آپ کو ملتا ہے وہ 5 کلو بھی نہیں ملے گا، تم لوگوں کا دماغ جو ہے نیشنل کانفرنس حکومت نے خراب کر دیا، تم لوگ ڈیزرو نہیں کرتے۔ جہاں ایک ٹاپ بیوروکریٹ کی یہ سوچ ہوگی وہاں کیا انصاف ہے، کیا انصاف ہے؟ یہاں تو ایل جی صاحب بڑی بڑی باتیں کرتا ہے، بڑی بڑی باتیں کرتا ہے ایل جی صاحب۔ ہم نے یہاں ملیٹنسی بھی جیلی، اس وقت بھی کوئی حکومت نہیں تھی، اس وقت بھی یہاں گورنر رول تھا، 7 سال یہاں گورنر رول یہاں رہا۔ کئی دفعہ ہم مڑوا وڑوا دچن پاٹل کے لوگوں کا وفد لے کر ان کے ایڈوائزروں کے پاس گئے، یہ میں 90s کی بات کرتا ہوں، مگر سنوائی ہوتی تھی، اگر اوپر سے گورنر بیٹھا تھا مگر پھر بھی سیاسی لوگوں کی سنوائی ہوتی تھی۔ ہم جب لوگوں کے مطالبہ لے کر جاتے تھے اور ہماری بات کو مانا جاتا تھا، آج یہ صورتحال ہے۔ آج آپ کسی بیوروکریٹ کے پاس جاؤ، پہلے تو انہوں نے سیاست ہی ختم کر دی، یہاں جتنی بھی ریجنل پارٹیاں ہیں یہاں سب کو ختم کر دیا، کوئی سنوائی نہیں ہے، کوئی ہمارا ٹیلی فون نہیں اٹھاتا ہے۔ جب ہم کسی مسئلے کے لیے کسی مشکلات کے لیے نکلتے ہیں، جب ہم بات کرتے ہیں ہم کو دھمکایا جاتا ہے۔ یہ کون سی ڈیموکریسی ہے، یہ کون سی جمہوریت ہے؟ ہاں اگر آپ بی جے پی ہے پھر آپ کا کام ہو جائے گا۔ یہ جتنا بھی ایل جی صاحب ہے، یہ جو بیوروکریسی ہے، ان کے پیچھے بی جے پی ہے۔ جہاں بی جے پی کو لگے کہ بھائی وہ کام کرنا ہے، 1 منٹ میں وہ ڈی سی صاحب کو، ڈویژنل کمشنر صاحب کو، کمشنر سیکرٹری صاحب کو وہ فون جاتا ہے اور وہ کام ہوتے ہیں۔ جبکہ عام انسان، عام یہاں جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کی کوئی سنوائی نہیں ہے، ان کو ختم کر دیا جاتا ہے۔ اب ہم یہ آس لگائے تھے کہ بھائی یہاں الیکشن ہوں گے، بڑی ہماری
लोगों की